جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آسام کے ظہیر الاسلام نامی ایک شخص کا یہاں پر پرسوں انتقال ہو گیا تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ان کو کرونا پازیٹیو کی رپورٹ آئی تھی، اور یہ بھی اسلامی طریقے سے دفنایا جاتا، ویسا ہی اسلامی طریقے سے قبرستان میں نماز جنازہ بھی ہوں گی۔ یہاں میرا یہ بولنا چاہوں گا میں سارے لوگوں سے کہ الحمدللہ یہ جو ابھی ہوا تو الحمدللہ یہ باہر کے آسام کے ساتھی تھے، اور ان کا الحمدللہ اکولا کے تمام ذمہ دار مسلمین نے جو کوششیں کی ہے اور پرشاسن نے ان کو پورا کوآپریٹ کیا۔ تو اکولا گورنمنٹ میڈیکل کالج ہاسپٹل میں 11 تاریخ کو کرونا پازیٹیو پیشنٹ ظہیر الاسلام نامک 30 ورشیہ یوک کی سندگدھ استھتی میں مرتیو ہو چکی تھی، جس کے بعد اس کے کفن دفن کا کاریہ اور نماز جنازہ اکولا کے اکوٹ فائل قبرستان میں تمام اکولا کے سمماننیے مسلموں کی اور سے ادا کی گئی، جس کی امامت مسلم پرسنل لاء بورڈ کے سدسیہ مفتی اشفاق صاحب نے کی، اور مسلم ریتی رواج کے حساب سے کرونا وائرس پیشنٹ ظہیر الاسلام کی آخری ودائی دی گئی۔ اس موقع پر موجود حاجی مدام صاحب، میمن جماعت کے ادھیکش جاوید زکریا صاحب، نگر سیوک عرفان خان، عثمان بھائی بیتپورا، افسر بھائی قریشی، آصف احمد، ادھیکش جن ستیہ گرہ سنگھن امید فاؤنڈیشن کے متین بھائی، اور تتھا سبھی سنگھنوں اور ساماجک فاؤنڈیشن کے لوگ موجود تھے۔ وہیں پولیس پرشاسن کی اور سے بھرپور سہیوگ بھی اس اکوٹ فائل تھانہ کی اور سے بھی دیا گیا۔ اکوٹ فائل کے تھانے دار مہندر قدم، پی ایس آئی سشیر صاحب، شیخ اسلم، چھوٹو پوار، سنجے پانڈے، پیٹرولنگ اسٹاف تتھا اکولا کے رامداس پیٹ کے تھانے دار ٹھاکرے صاحب نے بھی اپنا بھرپور سہیوگ دیا۔ اکولا سے نیوز ڈائریکٹر اینڈ چیف ایڈیٹر معین رنگریز کی رپورٹ، کیمرہ مین سید جمیر کے ساتھ۔ دیکھیے اور شیئر کیجیے۔ پایا گیا یہ پیشنٹ، وہ حساب سے ابھی ان کو دفنانے کے لیے لایا گیا ہے۔ جم کے بولو، دفنانے کے لیے لایا گیا ان کو یہاں پر۔ تو یہ پیشنٹ کو کہاں، آپ کون سی جگہ پہ دفنا رہے ہیں آپ؟ یہ اکوٹ فائل قبرستان میں دفنایا جا رہا ہے۔ ہاں، تو میں یہ پوچھ رہا تھا آپ سے کہ یہ پیشنٹ کا جو اکولا سول ہاسپٹل میں جو دیہانت ہوا، یعنی اس کا وہ ہوا تھا انتقال، تو وہاں سے اس کو یہاں پہ اکولا کے اکوٹ فائل علاقے کے قبرستان میں دفنا رہے ہو آپ؟ بالکل بالکل، بے شک۔ تو آپ نے یہ پیشنٹ کے لیے پوری کاروائی کی ہے سب، اس کو یعنی کیا کیا آپ نے اس کے لیے؟ پورے طریقے سے جیسا اسلامی طریقے سے دفنایا جاتا، ویسا ہی اسلامی طریقے سے قبرستان میں نماز جنازہ بھی ہوں گی۔ یہاں ابھی نماز جنازہ کے لیے یہاں پر ہم کھڑے ہوئے ہیں، نماز جنازہ پڑھنے کے بعد میں پھر ان کو دفنایا جائیں گا قبرستان میں۔ اچھا، آپ کا نام؟ سید متین۔ سید متین صاحب جی، امید فاؤنڈیشن سے۔ امید، ہمارے ساتھ میں مفتی اشفاق صاحب ہے جو یہاں پہ ایک کرونا پازیٹیو کا رگن، جس نے ڈپریشن میں ایسا بتایا جا رہا ہے میں آ کے آتم ہتیا کر لی تھی، تو ہم اس کا آخری وقت، اس کے انتقال کا، اس کے قبر کا نماز پڑھی گئی یہاں پہ، اور مفتی اشفاق صاحب نے وہ نماز پڑھا ہے، اور سبھی ساتھی وہ نماز میں شامل تھے، اور یہ سبھی کاریکرتا اس میں شامل تھے۔ تو ہم جانیں گے، مفتی اشفاق صاحب سے بات کریں گے کہ کیا کہنا ہے اس، اور کیا کہنا چاہتے ہیں جنتا سے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آسام کے ظہیر الاسلام نامی ایک شخص کا یہاں پر پرسوں انتقال ہو گیا تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ان کو کرونا پازیٹیو کی رپورٹ آئی تھی، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے خودکشی کی تھی۔ بہرحال جو بھی معاملہ ہو، چونکہ ان کا انتقال ہو گیا، تو انتقال ہونے کے بعد اب یہ امت پر فرض کفایہ تھا کہ وہ شریعت کے حساب سے ان کی تجہیز و تکفین کرتے، اور ان کی تدفین شریعت کے مطابق عمل میں آتی۔ الحمدللہ مقامی پرشاسن نے، ضلع ادھیکاری اور تمام پولیس آفیسرس نے اس سلسلے میں کوآپریٹ کیا، اور صبح سے، بلکہ 2 دن سے ہمارے جاوید زکریا صاحب اس سلسلے میں پتراچار کر رہے تھے۔ انہوں نے خط دیا تھا کہ ہم شریعت کے حساب سے اس کی تدفین کریں گے۔ سنی کچی مسجد ٹرسٹ کی طرف سے اس کے لیے میمن جماعت کی طرف سے خط دے کر وہ میت آج حاصل کی گئی، اور ابھی اکوٹ فائل کے قبرستان میں ہم سب ساتھیوں نے مرحوم کی نماز جنازہ ادا کی، اور اب ان کی تدفین اکوٹ فائل قبرستان میں عمل میں آ رہی ہے۔ میری تمام ہی لوگوں سے درخواست ہے کہ مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا فرمائیں۔ یہ تھے ہمارے مسلم پرسنل لاء بورڈ کے سدسیہ مفتی اشفاق صاحب، اور ابھی یہاں پہ ہمارے ظہیر الاسلام نام کے جو ویکتی تھے، ان کا جو دیہانت ہوا، انہیں یہاں پر سپرد خاک کیا گیا ہے،
और अल्हम्दुलिल्लाह अकोला के तमाम ज़िम्मेदार मुस्लिमीन ने जो कोशिशें की है और प्रशासन ने इनको पूरा पूरा कोऑपरेट किया, तो हम उनके शुक्रगुजार हैं और लोगों से कहते हैं कि भाई इनके लिए दुआएं मगफरत करें और अपने घरों में रहें। दो लफ्ज़ आप भी बोलिए, क्या बोलना चाहेंगे? दो लफ्ज़ मेरा ये बोलना चाहूँगा मैं सारे लोगों से कि अल्हम्दुलिल्लाह ये जो अभी हुआ तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बाहर के आसम के साथी थे और इनका जिस किसी भी तरीके से इंतकाल हुआ ये हमारे सबके सामने है। तो हमारी तमाम लोगों से, मुसलमानों से, सारी दुनिया के इंसानों से गुजारिश है कि एहतियात भी करें और जो हमको मुसलमानों को कहा जा रहा अल्लाह उसके रसूल सल्लम के ज़रिए से उस पर उसकी ज़्यादा पाबंदी करे। तो ये थे हमारे जनाब उस्मान साहब जो बात कर रहे थे अभी आपसे, और इसी तरह से यहाँ पे जो पेशेंट था उसका कफन दफन किया गया और इस्लामी तरीके से कफन दफन हुआ, सारी चीज़ें इस्लामी तरीके से हुई और एक बहुत ही बढ़िया तरीके से आकोट फाइल के कब्रस्तान में उस बच्चे को गाड़ा गया, उस बच्चे की कफन दफन को किया गया। मैं रंगरेज़ की आवाज़ न्यूज़ की तरफ से चीफ एडिटर मोइन रंगरेज, कैमरामैन हमारे सैयद जमीर साहब के साथ, धन्यवाद।